آسمانی کتابیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے اپنے رسولوں پر صحیفے اور کتابیں اتاری چار مشہور آسمانی کتابوں کے نام یہ ہیں نمبر ایک تورات نمبر دو زبور نمبر تین انجیل نمبر چار قرآن کریم تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر قرآن کریم ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا